پی ایم مودی کزاکستان کے لیے روانہ ہو گئے ہیں۔ کزاکستان سے استانا میں آج شنگھائی سہیوگ سنگٹھن کی سمٹ ہو رہی ہے، اس میں پردھان منتری نریندر مودی شرکت کریں گے۔ آپ کو بتا دیں کہ یہاں پر ایس سی او سمٹ سے پی ایم مودی اور پاکستانی پردھان منتری نواز شریف کے بیچ ملاقات کی اٹکلیں لگائی جا رہی ہیں۔ حالانکہ پی ایم مودی کے اس ملاقات سے پہلے ودیش منتری سشما سوراج نے یہ کہہ دیا ہے کہ پی ایم مودی اور پاکستان کے پی ایم نواز شریف کے بیچ ملاقات نردھارت نہیں ہے۔ ودیش منترالی کی مانے تو پی ایم مودی اور چینی راشٹرپتی شی جن پنگ کے بیچ دوپکشیہ بیٹھک کی سمبھاونا ہے، لیکن ابھی یہ بھی نردھارت نہیں کیا گیا ہے۔